جموں پریس کلب کے باہر سامبا سے آئے ہوئے سرپنچ کے ہمراہ وہاں کے مقامی لوگوں نے پی ڈبلیو ڈی محکمے کے خلاف زوردار احتجاج کیا اور مرد آباد کے نعرے لگائے۔ یہاں موجود سنڈیال کے سرپنچ لالو نے نمائند سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے لوگوں کے ساتھ بہت ناانصافی ہو رہی ہیں، ہمارے لوگوں کو ہر طرح کی سہولیات سے محروم رکھا گیا ہے۔ انہوں نے گورنر انتظامیہ سے کی اپیل کی جو پیسہ ہمارے سامبا کو سامبا روڈ کے لیے آیا تھا وہ کہاں گیا، اس کی انکوائری کی جائے اور ہمیں انصاف دلایا جائے۔ دیکھیے واٹر پلسکار کی ایک خاص رپورٹ۔ بتائیے آپ کا نام کیا ہے؟ فرا نام ہے میرا۔ تو آج کے پروٹیسٹ کے بارے میں بتائیے۔ آج کا پروٹیسٹ ہے ایسڈ اٹیک جو کل ہوا تھا۔ ایسڈ اٹیک ہوا ایک گلی میں، لیکن سفر پوری دنیا کر رہی ہے، نہ کہ کشمیر خالی، باہر بھی اگر دیکھا جائے باہر لوگوں کو بھی ہوا مل رہی ہے۔ اگر آج ایک لڑکے نے ایسڈ پھینکا کل کے مجھے بھی پھینک سکتے ہیں، ایک لڑکی کو دبا کے نہیں رکھ سکتا ہے۔ ہم ایڈمنسٹریشن کو بس اتنا بول رہے ہیں کہ اس کلپرٹ کو بھی سزا ملنی چاہیے، جلد سے جلد اس کو سزا ملنی چاہیے، اور اس کو بس ایسے ہو جائے بولے گا۔